الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد والضحى والليل إذا سجى آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه تمام احباب محبت کے ساتھ حضور نبی کریم روح الرحیم امام الانبیاء سلطان سینان جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں السلام والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ السلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين لکھتا ہے وہی ہر بشر کی تقدیر واللہ علی کل شیء قدیر لکھتا ہے وہی ہر بشر کی تقدیر واللہ علی کل شیء قدیر جس کے تابع ہیں جنات و انسان فبأی آلاء ربکما تکذبان انسان کو ہے لاحاصل کا جنون انسان کو ہے لاحاصل کا جنون قد افلح المؤمنون قد افلح المؤمنون اللہ رب العزت کی حمد و ثنا حضور نبی کریم روح الرحیم امام الانبیاء سرکار دو عالم فخر موجودات فخر کائنات سلطان سینان جہاں سرور قرآن نشینان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ارب کروڑ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد میں اور آپ ربیع الاول کے ان مقدس لمحات میں ان مطہر گھڑیوں میں اللہ رب العزت کے پیارے محبوب کی آمد کی خوشی کے سلسلہ میں لنگڑیال شریف کے اس محلہ میں خوبصورت محفل پاک سجا کر بیٹھے ہیں جو الحمدللہ آج کی یہ محفل پاک ہے 31 سالانہ محفل پاک ذکر حبیب کانفرنس میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جتنی بھی اس محفل پاک انتظامیہ ہے میرا کمیٹی اللہ تعالیٰ لنگڑیال اس کے جتنے بھی منتظمین ہیں اس کے معاونین ہیں تمام کو میری طرف سے بہت بہت مبارکباد اللہ پاک جس جس کے لیے اس محفل پاک کو سجانے میں جس طرح کا بھی کردار ادا کیا پیسے دیے مال دیا وقت دیا اچھا مشورہ دیا اللہ پاک سب کا دیا ہوا بار بار قبول و منظور فرمائے جن دوستوں نے اتنی خوبصورت لائٹنگ لگائی ہے اور لائٹنگ لگا کر اس محفل پاک کو منور کیا میری دعا ہے کہ رب کائنات میرے تمام بھائیوں کے دلوں کو بھی منور فرما دے بولے آمین محفل پاک کا آغاز ہونے والا ہے میں تمام دوستوں سے التجا جاتا ہوں کہ الحمدللہ آپ کے جتنے بھی مہمان چاہے وہ سنا خان ہیں چاہے آج کے خطیب دلنشین ہیں سارے کے سارے مہمان
پہنچ چکے ہیں الحمدللہ آج کی یہ محفل جن کی زیر صدارت ہے پیر سید محمد علی شاہ صاحب آپ تشریف لا رہے ہیں آپ کا بھی خوش نعرہ تکبیر جتنے بھی منتظرین ہیں ان کا ساتھ دینا میں گزارش کروں گا جتنے بھی ایک کے دو انتظامیہ کے علاوہ کھڑے ہیں برائے مہربانی تشریف رکھیں تاکہ محفل پاک کا ایک ماحول بن جائے اور اس کے بعد محفل پاک کا فائدہ آغاز کرتے ہیں میں تمام دوستوں سے خاص طور پر جو انتظامیہ کے دوست ہیں ان سے گزارش کروں گا جتنے بھی یہ بچے ہیں علاوہ جو انتظامیہ کے علاوہ دوست کھڑے ہیں ان کو پنڈال یہاں سامنے بٹھائیں جتنے بزرگ میں بار بار التجائی کیا تمام کہ جتنے بھی دوست کھڑے ہیں ان کو بٹھا دیا جائے ادب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملوزین آتے رکھا جائے یہ سرکار کی محفل ہے اور یہاں پر بالکل بہادر ہو کر بیٹھے اپنے دلوں کو جھکا کر بیٹھے دلوں کے پیالوں کو سیدھا کر کے بیٹھے پھر ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا فیض ہمیں میسر آئے گا ایک دفعہ نعرہ لگائے نعرہ تکبیر میں گج بج بج نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول میں غلام یہ رسول میں اور جو بھی تکبیر بولا بولے گا آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ اللہ آپ کو سلامت رکھے آمد مصطفیٰ چہرائے فتوحہ سرکار کی آمد منٹھان کی آمد سہرے کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد محفل پاک میں بازوں کو کر بیٹھنا ہے ذات ذی وقار آج کی یہ خوبصورت محفل پاک 31ویں سالانہ محفل ذکر حبیب کانفرنس جو میلاد نبی کی اللہ تعالیٰ لنگڑیال کے لوگوں نے سجائی ہے اللہ پاک اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اس محفل پاک کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے میں تلاوت قرآن مجید کے لیے ملتمس ہوں محترم جناب حافظ محمد توصیف احمد مشکی میں آپ سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور تلاوت قرآن مجید سے اس خوبصورت محفل پاک کا باقاعدہ آغاز کریں جناب حافظ توصیف احمد مشکی سن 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 سن
أطم الصلاة
وإذا